جاؤ جھنڈے والوں کی قبریں دیکھو، کوئی فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہے۔ اگست میں ہماری جماعت یہاں آئی تھی، پہلے بھی میں تو ہم پہلے ترکی گئے تھے، تو میں ابو ایوب انصاری کے مزار پر گیا، کھڑے ہونے کی جگہ نہیں تھی، اور میں تاریخ کا طالب علم ہوں، تاریخ سے مجھے عشق ہے، اور تاریخ کو میں نے پڑھا ہے اللہ کے فضل و کرم سے، تو میں ترکی بادشاہوں کے نام جانتا، میں کہ مجھے لے چلو، میں ان کے مزاروں پر جانا چاہتا ہوں۔ سلطان محمد فاتح کا نام تو آپ سب نے اکثر نے سنا ہوگا، جس نے استنبول فتح کیا، اس کی قبر پر گئے، ایک فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں تھا۔ پھر جس نے عثمانی سلطنت کی بنیاد رکھی، 725 سال یہ حکومت چلی، اسلامی تاریخ میں سب سے طویل حکومت کرنے والا خاندان عثمانی ترک، عثمان خان کی قبر پر ایک آدمی فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں تھا، اور اس کا بیٹا عرق خان، اس کی قبر پر ایک آدمی فاتحہ پڑھنے والا نہیں تھا۔ پھر اس کا بیٹا مراد خان، اس کی قبر پہ ایک آدمی فاتحہ پڑھنے والا نہیں تھا، اور اس کے بیٹا بایزید یلدرم، یلدرم بجلی کی کڑک کو کہتے ہیں، اس قدر وہ جابر انسان تھا کہ بجلی کی کڑک بن گیا۔ اللہ کی قسم، چونکہ میں نے تاریخ پڑھی تھی، میری آنکھیں ڈب ڈبا گئیں کہ ہائے، ایسا تاریک مزار اس کا، ایسا ویران قبر اس کی کہ مکھی اور مچھر کا بھی گزر نہیں تھا۔ اور مولانا روم کی قبر پہ گیا تو عجب تماشا دیکھا، مسلمانوں سے زیادہ غیر مسلم قبر پہ کھڑے تھے، اور پہلا مزار دیکھا جس پہ ٹکٹ لگا ہوا ہے، پوری دنیا پہ رہا ہوں، مزاروں پہ گیا ہوں، ان کو اتنے وزٹر آتے ہیں کہ وہاں کی وہ جو کونسل ہے کونیا کی، انہوں نے وہاں 20 لیرے کا ٹکٹ لگا دیا، 950 روپیہ بنتا ہے، تو انہوں نے موج بڑی ہوئی۔ اللہ کے دوست مر کے بھی زندہ ہوتے، اور بادشاہوں ہمایوں کی قبر پہ گیا،
تو مغلوں کا دستور تھا قبر اوپر اوپر مصنوعی قبر ہوتی، اصل قبر نیچے تہ خانے میں ہوتی. وہ جو گائیڈ تھا میں نے کہا میں نے اتھے لے جائے جوڑی اصل قبر ہے، یہ تو اوپر بنا ہوا ہے ایسے ہی سنگ مرمر کا ہے. تو وہ لے گیا نیچے، ایک تنگ سا راستہ تھا، آگے ایک چھوٹا سا کمرہ تھا، تو ٹارچ اس کے ہاتھ میں تھی تو ہمارے آگے تھا. میرے بھائیو میں نے ایسا خوفناک منظر زندگی میں نہیں دیکھا. جب ٹارچ پڑی نا قبر پر تو گدھ کے برابر چمگادڑوں نے سارے کمرے پہ قبضہ کیا ہوا تھا، اتنے بڑے بڑے ان کے پر. میں 10 سیکنڈ نہیں کھڑا ہو سکا، میں تو فاتحہ بول کے میں کہا بھاج پترا جان بچا. وہ میں بھاگ گیا بھاگ گیا، نہیں کھڑا ہو سکا. ہمایوں پھر خواجہ نظام الدین اولیاء کی قبر پر گیا تو وہاں ہندو بھی بیٹھے دعائیں مانگ رہے تھے، سکھ بھی بیٹھے دعائیں مانگ رہے تھے، ایمان والے بھی دعائیں مانگ رہے تھے، اور باہر جو دیگیں تقسیم ہو رہی تھیں اس میں ہندو تقسیم کرنے والے زیادہ تھے، مسلمان تھوڑے تھے. تو میرے بھائیو بہنوں اللہ نے کب کہا ہے کہ مصلی سنبھال کے بیٹھ جاؤ؟ اللہ نے کہا میرے بن کے دکھا دو، میرے بن کے دکھا دو. تجارت میں، زراعت میں، حکومت میں، سیاست میں، علم میں، جہالت میں، شہر میں، دیہات میں، برطانیہ میں، امریکہ میں، مدینہ میں، اس کے بن کے دکھا دو. یہ لا الہ الا اللہ کا پیغام ہے، اور یہ آپ بھائیوں کی خدمت میں ایک چھوٹا سا مطالبہ ہے کہ اپنی زندگی میں جو چیزیں میرے اللہ کو ناپسند ہیں انہیں نکال کے ایک طرف کر دو، جو اللہ کو پسند ہیں وہ اپنے اندر لے آؤ، اپنی تجارت میں، کاروبار میں، گھر میں. اللہ مزے کرو، دنیا کے بھی مزے، آخرت کے بھی مزے. اور اللہ کی پسند محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہستی ہے کہ آپ نے ان کو ایک نمونہ بنا کے بھیجا کہ یہ میرا محبوب ہے، اس کی نقل اتارو، چلو کامیاب. اور 33 نمبر پر بھی آدمی پاس ہو جاتا ہے نا، 33 نمبر بھی لے لو تو پاس ہو جاتا. اور پرفیکشن اللہ نے نہیں مانگی، اللہ پہ قربان جو، اللہ نے پرفیکشن نہیں مانگی، کاؤنٹنگ ہے کاؤنٹنگ. بھائی اگر تمہارے 51 نیکیاں ہیں اور 50 گناہ ہیں تو ہم معاف کر دیں گے، جنت. زہ مقدر حضور حق سے اللہ نے کاؤنٹنگ رکھی ہے، پرفیکشن نہیں مانگی. کہا میرے بندے 10 نیکیاں ہیں، 9 گناہ ہیں، بٹ ٹھیک ہے جاؤ جنت. فمن فقلت موازینہ فاولئک ہم المفلحون، جس کی نیکیوں کا وزن اس کے گناہوں سے زیادہ ہوگا ہم جنت میں ڈال دیں گے. ومن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسہم فی جہنم خالدون، جس کے گناہوں کا وزن نیکیوں سے زیادہ ہوگا وہ ناکام ہو جائے گا. یہ کاؤنٹنگ ہے، پرفیکشن نہیں ہے. اور پھر اس میں بھی اس کی رحمت ہے بے حساب بے شمار. ایک تو اس کا قانون ہے، بھائی پاس مارکس ہوں گے تو جنت ملے گی ورنہ نہیں ملے گی، یہ تو قانون ہے. ایک اس کی رحمت ہے، جس کو چاہے معاف کر دے، کوئی بات پسند آ جائے جس کو چاہے معاف کر دے. اللہ کے نبی نے ایک واقعہ سنایا کہ بنی اسرائیل پہلی قوم، ایک تاجر تھا، جب وہ مرا تو فرشتوں نے اس سے کہا بھائی کوئی بتا نیکی اللہ کو پیش کرنا ہے تجھے. وہ کہنے لگا کہ میرے پاس کچھ نہیں، میں خالی ہاتھ، کبھی کوئی نماز، کوئی روزہ، کوئی زکات، کوئی حج، خالی ہوں. کہا اچھا کوئی یاد کر. تو اس نے کہا کہ میں تاجر تھا، تو جب پیمنٹ لیٹ ہوتی تھی تو میں تنگ نہیں کرتا تھا دینے والے کو، تنگ نہیں کرتا تھا، اور جو دے نہیں سکتا تھا، کوئی حال آ گیا، کوئی کرائسس آ گیا، میں اسے ویسے ہی معاف کر دیتا تھا. تو اس کو فرشتے اللہ کے دربار میں پیش کیا کہ اللہ یہ تیرا بندہ ہے، کھاتا اس کا خالی ہے، ایک بات یہ کہہ رہا آپ بھی سن لے. اللہ نے پہلے سن لیا. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہاں میرے بندے کیا کہتے؟ وہ کہے گا یا اللہ تیرے فرشتے پوچھ رہے تھے حساب دے، میں نے ان سے کہا میں تو خالی ہوں، میرے پاس کچھ نہیں ہے، اور یہ ایک چیز ہے، اگر تیری بارگاہ میں اس کی کوئی قیمت ہے. کہ تاجر تھا، مال دیتا تھا، پیمنٹ لیٹ ہو جاتی تو میں تنگ نہیں کرتا تھا، اور کوئی دے نہیں سکتا تھا تو معاف کر دیتا تھا. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے واہ واہ، تو نے تو میرے بندوں کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کیا، چل میں بھی اچھا سلوک کرتا ہوں، جا جنت. یہ ایک مستقل اللہ کا نظام ہے. دو آدمیوں کو پکڑا،
اللہ کہیں گے چلو جہنم میں. ایک دوڑ لگائے گا, ایک تھوڑا سا چل کے پیچھے دیکھے گا, پھر تھوڑا چل کے پھر یوں پیچھے دیکھے گا. اللہ دونوں کو بلا لے, آ جاؤ. اور جس نے دوڑ لگائی اس سے پوچھے گا تے نظر نہیں آ رہا گو کی ہے؟ یہ نظر آ رہا ہے, کیوں دوڑ لگائی؟ کہ اللہ تیری نہ ماننے کی وجہ سے تو آگ کا فیصلہ ہوا, میں نے سوچا آج تیری مان لوں کہ شاید تیری رحمت متوجہ ہو جائے. وہ جو پیچھے مڑ کے دیکھ رہا تھا اس کو کہے گا تو کیوں پیچھے دیکھی جانا؟ وہ کہے گا یا اللہ تیرے نیک بندوں سے سنا تھا تو بڑا مہربان ہے, تو میں پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہا تھا کہ شاید تیری رحمت اب مجھے واپس بلا لے, اب مجھے واپس بلا لے. زیرو بٹا زیرو نمبر ہے ان کے پاس, اور یہ میرا رب کی شان غفوری ہے. انہوں نے کہا چلو جاؤ جنت میں, تیرے دونوں کی ادا مجھے بڑی پسند آئی ہے, جاؤ میری جنت میں جاؤ. یہ ایک اس کا الگ نظام ہے. تو بڑے کریم رب سے معاملہ ہے. ہم ضرورت سے زیادہ کوئی دور ہو گئے ہیں, یہ ہمیں اپنے رب کا پتہ نہیں کوئی ہے کتنا مہربان ہے, کتنا کریم ہے, کتنا کرم کرنے والا, کتنا قدر دان ہے, کس قدر وہ نیکی کو وزن دیتا ہے. اور آپ دیکھو نا کتنے فرشتے اللہ نے پیدا کیے. جبریل سب سے بڑا فرشتہ, اس سے تو نہیں کہا میں تم سے پیار کرتا ہوں, جو ہر وقت اللہ کی خدمت میں کھڑا, اور جن فرشتوں نے خربوں سال سے سجدے میں سر رکھا ہوا ہے ان سے تو اللہ نے نہیں کہا میں تم سے پیار کرتا ہوں. شرابی سے کہہ رہا ہے تم سے پیار کرتا ہوں, عزت کو بیچنے والی سے کہہ رہا ہے تم سے پیار کرتا ہوں, تو توبہ کر میں تم سے پیار کرتا ہوں, میری رحمت میں آ جا. میرے بھائیو اللہ سے صلح کر لو, اللہ سے صلح کر لو, جہاں بھی رہو اللہ سے صلح کر کے رہو, کچھ نہیں چاہیے, کیونکہ یہ بہت تھوڑی زندگی ہے, بہت تھوڑی زندگی ہے. چند صبح ہیں چند شامیں ہیں, کچھ بیت گئیں کچھ باقی ہیں. تو ایسی موت نہ مرو کہ اللہ کی بارگاہ میں مجرم بن کے کھڑے ہو, ایسی موت مرو کہ اللہ کہے واہ واہ میرا بندہ آ گیا, میری بندی آ گئی, آؤ آؤ, انتظار تھا. سعد بن معاذ فوت ہوئے تو میرے نبی نے کہا آج اللہ کا عرش جھوم رہا ہے سعد کی موت پر, کیونکہ انہوں نے تو اوپر جانا ہے نا, اوپر تو خوش ہوتے. تو میرے نبی نے کہا آج اللہ کا عرش وجد میں آ گیا, رقص میں آ گیا ہے سعد کی روح کی پیشی پر. اور اللہ نے اپنی رضا کو جوڑا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی زندگی کے ساتھ. اللہ نے ایک حبیب بنایا وہ محمد رسول اللہ ہے, اللہ نے ایک کو اپنا حبیب چنا وہ محمد رسول اللہ ہے, اللہ نے ایک کو ساری کائنات کا خلاصہ بنایا وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. میری آپ کی لاٹری نکلی, ان عورتوں کی لاٹری نکلی ہے کہ ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نبی مل گیا. اللہ کے 99 ناموں میں ایک نام ہے غضب والا, المنتقم, باقی سب رحمت ہی رحمت ہے, یا اللہ کی قدرت, کبریائی, بڑائی, شہنشاہی. ایک نام ہے المنتقم, جس میں اللہ کے غصے کا اور اللہ کی پکڑ کا معنی ملتا ہے.